أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. کہ جو کچھ اس کے پاس ہے پھر اس کی تقسیم کے وقت اپنی ساری زندگی کی محنت پہ یہ پانی پھیر دیتا ہے نا انصافی کر کے. یہ ایک فطرتی بات ہے, ہر بچہ ایک جیسا نہیں ہوتا. کوئی خدمت میں زیادہ ہوتا ہے, کوئی خدمت میں کم, اور کوئی بدتمیز بھی ہوتا ہے. لیکن یہ کبھی نہیں بھولنا چاہیے کہ بچہ بچہ ہی ہے, وہ کسی اور کا نہیں, میرا اپنا ہے. یہ اس کی قسمت ہے کہ اللہ نے اس کے مقدر میں ماں باپ کی خدمت نہیں لکھی. وہ اپنا مستقبل خود تاریک کرتا ہے, اپنی آخرت کو برباد کرتا ہے, لیکن ہمیں یہ حق نہیں ہے کہ ہم اولاد کے درمیان بے انصافی کریں. اللہ انسان کی اس کیفیت کو چونکہ جانتے تھے کہ جب ایسے معاملات ہوتے ہیں انسان پھر غلط فیصلہ کر جاتا ہے, یا محبت کے اندر یا نفرت کے اندر. اسی لیے اللہ نے جب تقسیم کا معاملہ آیا تو انسانوں میں سے کسی کو اختیار نہیں دیا کہ وہ اپنی مرضی کر سکے. بلکہ آپ حیران ہوں گے, اسلامی زندگی کے اندر جتنے اہم معاملات ہیں اس کا حکم دیا یہ کرو. کیسے کرو؟ کہا میرے نبی سے پوچھ لو. اقیم الصلاۃ, نماز کو قائم کرو, کس طرح قائم کرو, کس وقت قائم کرو, کس طریقے سے قائم کرو, یہ میرے نبی بتائیں گے. ایتاء الزکات, زکات کو ادا کرو, کتنی زکات دو, کس وقت دو, کیا طریقہ کار ہونا چاہیے, کن لوگوں کو دو, یہ میرے نبی بتائیں گے. حج کرو, کہا وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا. اللہ نے تم پہ بیت اللہ کا حج فرض کیا ہے, جو شخص استطاعت رکھتا ہے, اور جو باوجود استطاعت رکھنے کے نہیں کرتا تو پھر اللہ غنی بے پرواہ ہے, اسے کوئی پرواہ نہیں کسی کی. حج کیسے کرنا ہے؟ اپنے نبی سے کہا کہ تم کہو خذو انی مناسککم, حج کے طریقے مجھ سے سیکھ لو. الحاظ القیاس عبادات ہیں یا معاملات؟ حکم قرآن میں دیا کہ ایسا کرو, حکم دیا کہ نہ کرو, کیوں نہ کرو, کیوں کرو, یہ میرے نبی بتائیں گے. لیکن جب اولاد کے اندر تقسیم کا معاملہ آیا تو کہا یہ میں خود بتاؤں گا, اس کی تفصیل بھی میں خود بتاؤں گا. ایک ایک حصے دار کا حصہ اللہ نے خود مقرر فرمایا, اور ایسے طریقے سے بتایا کہ کسی کو کوئی کنفیوژن نہ رہے. کیونکہ ہم جب دیکھتے ہیں قبل از اسلام بھی, بعد از اسلام بھی, جو اسلام کو نہیں مانتے آج بھی, وہ ممالک جو اپنے آپ کو دنیا کے مہذب ترین ملک کہتے ہیں اور اولاد کے معاملے میں انصاف کا یہ عالم ہے کہ برطانیہ کے اندر اگر ایک باپ مر جاتا ہے تو اس کی اولاد وارثوں سب کو نہیں ملتی, بڑے بیٹے کو ملتی ہے. اس کا انتقال ہو ہی نہیں سکتا دوسروں کے نام. یہ ایسی کھلی ناانصافیاں ہیں جس کو اسلام نے روکا ہے. اور بدقسمتی یہ کہ آج ہم بھی اپنی اولاد کی محبت میں یا کسی کے خلاف نفرت کی وجہ سے یہ ترازو اپنے ہاتھ میں پکڑ لیتے ہیں. حالاں اللہ نے اس ترازو کو اپنے ہاتھ میں رکھا ہے, ہمیں اختیار نہیں دیا. تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده لیکون للعالمین نذیراً.